لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته صدق الله العظيم حضرات محترم مجھے جس موضوع پر بولنے کا حکم ملا ہے وہ ہے اولاد کی تربیت کیسے کریں آپ نے خطبے کے درمیان قرآن کی ایک آیت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ سماعت کیا اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہمیں قرآن و حدیث کی روشنی میں صحیح اور سچی بات اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ علیھا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون اے ایمان والو اپنی جانوں کو اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہے اس پر سختی کرنے والے طاقتور فرشتے مقرر ہیں اور وہ وہی کرتے ہیں جو اللہ نے حکم کرتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا اے ایمان والو اپنی جانوں کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ یعنی اے ایمان والو اپنے آپ کو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری والے بن جاؤ عبادتیں بجا لا کر گناہوں سے باز رہ کر اور اپنے گھر والوں کو نیکی کی ہدایت اور بدی سے ممانعت کر کے اپنی اولاد کو علم و ادب سکھا کر اپنی جانوں اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر معلوم ہوا جس طریقے سے مسلمان کو اپنی اصلاح کرنا ضروری ہے اسی طریقے سے اپنے اہل خانہ کی تعلیم و تربیت کرنا بھی لازم ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ کہ تم میں سے ہر شخص نگہبان ہے اس سے اس کے ماتحتوں کے بارے میں پوچھا جائے چنانچہ حاکم ہے حاکم نگہبان ہے اس سے اس کے رعایا کے بارے میں پوچھا جائے گا ہر آدمی اپنے گھر پر نگہبان ہے اس سے اس کے بعد میں پوچھا جائے گا عورت اپنی شوہر کے گھر میں نگہبان ہے اس سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا الغرض تم میں سے ہر شخص نگہبان ہے اس سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے ایک حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ
اللہ عنہ سے منقول ہے جس میں آقا مدنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں مروا اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء عشر سنین وهم ابناء عشر سنین واضربوهم علیہا وهم ابناء عشر وفرقوا بینهم فی المزاج کہ اپنی اولاد کو 7 سال کے عمر میں نماز کا حکم کرو اور 10 سال کے عمر میں نماز نہ پڑھنے پر اسے مارو وَفَرِّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَزَاجِ اور اس عمر میں آ کر اپنے اولاد کی بستر کو الگ کرو معلوم ہوا کہ اولاد بھی اہل میں داخل ہے ان کی تعلیم و تربیت کا خیال کرے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم کرے اور عبادت الہی کا شوق پیدا کرے یہ اولادوں کے حقوق میں سے ایک اہم ترین حقوق ہے آقا مدنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکرموا اولادکم واحسنوا آدابہم اپنی اولاد کی عزت کرو اور انہیں اچھا ادب سکھاؤ اس میں سب سے اہم کردار ماؤں کا ہے کہ وہ اپنی نسل میں عبادت کی ترغیب دلا کر اس کا شوق بچپن ہی سے پیدا کرائے اسماعیل علیہ السلام کی عمر 6 سال کی تھی جب باپ نے حکم دیا تھا یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا کہ میں تجھے ذبح کرنا چاہتا ہوں میں نے خواب میں اس طریقے سے دیکھا ہے تمہارا کیا ارادہ ہے دھرتی نے آج تک اس منظر کو نہیں دیکھا نہ زمین نے نہ آسمان نے نہ کائنات نے ایک ویران پہاڑ ہے باپ ہاتھ میں چھڑی لیے کھڑا ہے معصوم بچہ ہے اور باپ کہتا ہے انی اذبحک فانظر ماذا ترا میں تجھے ذبح کرنا چاہتا ہوں تمہارا کیا یاد ہے تاریخ گواہ ہے تاریخ نے لکھا کہ میں تجھے ذبح کرنا چاہتا ہوں تمہارا کیا ارادہ ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ کہے گا تو ذبح کروں گا ورنہ نہیں بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر صحیح طریقے سے مان جائے تو کام آسانی سے ہو جائے گا ورنہ زبردستی ذبح کرنا پڑے گا لیکن ماں کے 6 سالہ تربیت نے معصوم بچے کو اس مقام تک پہنچایا کہ بڑے اچھے انداز میں نرم لہجے میں اچھی گفتگو کے ساتھ باپ کے سوال کا جواب اس طریقے سے دے رہے ہیں یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین اے میرے والد محترم اے میرے ابو جان آپ اس کام کو کر گزریے جس کام کا اللہ نے آپ کو حکم کیا ہے انشاءاللہ من الصابرین آپ ہمیں صبر کرنے والوں میں سے پائیں اس لیے آج ماؤں اس واقعے سے ماؤں کو یہ سبق حاصل ملنی چاہیے کہ وہ اپنی اولاد کی تعلیم و تربیت کرے اور اپنی گود کو بچوں کے لیے جو ہے تعلیم کا مرکز بنائے آج اکثر ماؤں کی گود علم سے خالی تربیت سے خالی جبکہ ماؤں کی گود کو بچوں کا تربیت اور تربیت کا مکتب بتایا جاتا ہے آج وہی گود علم سے خالی وہی گود تعلیم سے خالی بھلا آپ فیصلہ کریں کہ بچوں کو تربیت کہاں سے مل سکتی ہے بچوں کو تربیت کہاں سے مل سکتی ہے پھر باپ کو پابند بنایا کہ اپنی اولاد کی عزت کرو اور انہیں اچھا ادب سکھاؤ پھر یہ آیتیں اور واقعہ آج کے ماں باپ کے لیے سبق آموز ہے حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم کہ میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا ان الشرک لظلم عظیم شرک بہت بڑا ظلم ہے اور عبادت کے بارے میں نصیحت کرتے ہوئے فرمایا یا بنی اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک اے میرے بیٹے نماز کو قائم کرو وامر بالمعروف اور معروف یعنی بھلائی کا حکم کرو ونہ عن المنکر اور بری باتوں سے روکتے رہو واصبر علی ما اصابک جو مصیبت پیش آئے اس پر اللہ سے صبر کرو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کے واقعہ کو بتاتے ہوئے اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا
الا وانتم مسلمون. حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے بیٹوں کو وصیت کر گئے اور یعقوب علیہ السلام بھی کہ اے میرے بیٹو اللہ نے تمہارے لیے دین کو پسند فرما لیا اس لیے تمہاری موت اسلام ہی کی حالت میں ہونی چاہیے. اور خاص طور پر یعقوب علیہ السلام کی اس نصیحت کو ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا و نحن له مسلم. اے میرے بیٹو بتاؤ میرے جانے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے. انہیں فکر ہے تو عبادت کی فکر ہے, انہیں فکر ہے تو آخرت کی فکر ہے, انہیں فکر ہے تو اللہ کے عذاب کا فکر ہے. اور آج ہم ہیں اس واقعے سے ہمیں نصیحت ملتی ہے کہ ہم اپنی اولاد کو اور اپنے اہل خانہ کے لیے بھی ہم اس فکر کو پیدا کریں, اس فکر کو پیدا کریں. اور اس فکر کو پیدا کرنے کے لیے آج ہی اپنے بچوں کو ایمانیات کا تعارف کرائیں. اس کے لیے چند اہم باتیں ہیں جس کو سمجھتے ہوئے ایمان اور ارکان ایمان, اسی طرح اسلام اور ارکان اسلام کا تعارف کرائیں اور بتائیں کہ اسلام کی بنیادی چیزوں میں سے سب سے پہلی چیز ایمان, اور ایمان تین چیزوں پر عمل کرنے کا نام ہے. الایمان هو اقرار باللسان وتصديق بالقلب وعمل بالارکان, کہ زبان سے اقرار کرنا, دل سے ماننا اور یقین کرنا, اور اعضاء جسم سے عمل کرنا. اسی طرح ارکان ایمان کہ آمنت باللہ, کہ ہم ایمان لائے اللہ پر, وملائکتہ اس کے فرشتوں پر, وکتبہ اس کی کتابوں پر, ورسلہ اس کے رسولوں پر, والیوم الآخر قیامت کے دن پر, والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی, اور ہر اچھی بری تقدیر پر, جس ہر اچھی بری تقدیر پر کہ اللہ کی طرف سے ہے. پھر اسلام کو بتائیں کہ اللہ کو ایک سمجھتے ہوئے اللہ کے احکام کے سامنے اپنے آپ کو جھکا ڈالیں. پھر ارکان اسلام کو بتائیں بنی الاسلام علی خمس شہادت اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة و حج البیت و صوم رمضان, کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں, نماز قائم کرنا, زکوٰۃ ادا کرنا, بیت اللہ کا حج کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا. یہ چند باتیں اگر اپنے بچوں کو نہ سمجھائے اور ایمانیات کا تعارف نہ کرا سکے اور اپنے آپ کو غفلت میں پڑے رہے تو ایسا نہ ہو کہ آپ کی یہ غفلت اپنے بچوں کو مستقبل میں ایمان اور اسلام پر جمنا مشکل بنا دے. تو پھر یہ آیت آپ اچھی طریقے سے یاد رکھے کہ ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا, کہ قیامت کے دن نافرمان اولادوں کو لا کر کھڑا کیا جائے گا اور ان سے پوچھا جائے گا تم نافرمان کیوں بن گئے. وہ سارا بوجھ اپنے ماں باپ کے سروں پر ڈال دے گا اور کہے گا ہمارے پروردگار ہم نے اپنے بڑوں کا کہا مانا, ہم نے اپنے بڑوں کا کہا مانا, ہم نے اپنے بڑوں کا کہا مانا, بس انہوں نے ہمیں گمراہ کر دیا. اے ہمارے پروردگار, اے ہمارے پروردگار ہم نے اپنے بڑوں کا حکم مانا, ماں باپ کے حکم کی تعمیل کی, انہوں نے مجھے کہا کہ تجھے گریجویشن کرنی ہے, میں نے کر کے دکھایا, انہوں نے کہا تھا کہ تجھے کمپیوٹر سائنس پڑھنا ہے, میں نے کر کے دکھایا, دنیا کے جو ٹارگیٹ دیے تھے میں نے کر کے دکھایا. کاش اگر میرے ماں باپ دین کے راستے پر لگاتا تو پھر دین کے راستے پر لگاتا تو ہم بھی ایمان والے بن جاتے, ہم بھی اللہ کے راستے پر لگ جاتے, لیکن انہوں نے دنیا کی عزتوں کے پیچھے لگایا کہ دنیا میں نام ہو, دنیا میں تعریفیں ہوں, دنیا کا رزق اچھا ہو. اے اللہ اس میں ہمارا کیا قصور ہے, اس میں ہمارے والدین قصوروار ہیں. ربنا آتیہم ضعفین من العذاب والعنہم لعنا کبیرا, اے ہمارے پروردگار ہمارے ماں باپ کو دو گنا عذاب دیجئے اور بڑی لعنت فرمائیے. معلوم چلا کہ اولاد بری ہو
گھرے ہوئے تو ماں باپ پکڑے جائیں گے، ماں باپ پکڑے جائیں گے۔ اس لیے آپ کے پاس آج موقع ہے، اپنی اولاد کی اصلاح کرے، ان کی تعلیم و تربیت کا خیال کرے، پھر آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ جب آپ کا تعلق اس دنیا سے ختم ہو جائے گا تو یہی نیک اور صالح اولاد آپ کے لیے مغفرت کی دعائیں کریں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثه، الا من صدقه جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له، رواه البخاری۔ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے، جب انسان مر جاتا ہے تو دنیا کے تمام اعمال سے تعلق ختم ہو جاتا ہے، الا من ثلاث، سوائے تین باتوں کی، الا من صدقۃ جاریہ، ایک وہ صدقہ جو اپنے حیات میں کر گیا، او علم ينتفع به، وہ علم جس سے لوگوں کو نفع ہو، او علم او ولد صالح يدعو له، ایسا نیک صالح اولاد جو آپ کے لیے جو ہے مغفرت کی دعائیں کرے، اس کے لیے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس لیے آپ ہمہ وقت ہمیشہ اس بات کو اپنے اندر پیوست کریں کہ ہم اپنی اولاد کی اصلاح کریں، ہم اپنی اولاد کی دینی تعلیم و تربیت سے آراستہ کریں۔ دنیاوی تعلیم بھی دیجئے، لیکن ایسا نہ ہو کہ دینی تعلیم سے محروم کر کے دنیاوی تعلیم تک محدود رکھا۔ اگر آپ نے دنیاوی تعلیم تک اپنے بچوں کا محدود رکھا تو پھر اس اشعار کو اچھی طریقے سے ذہن نشین کر لے کہ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی، جاگیر بھی، اولاد بھی فتنہ۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی، جاگیر بھی، اولاد بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر۔ یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے گفتگو کی، آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ مرحوم شمیم احمد مجیبی صاحب نے اپنی اولاد کی اس طریقے سے تربیت کر گئے کہ ان کی اولاد سالانہ پروگرام ایصال ثواب کے لیے منعقد کرتے ہیں۔ آخر میں حضرت مفتی صاحب سے میری درخواست ہے کہ ہم آپ کے سامنے ایک طالب علم کی حیثیت رکھتے ہیں، اس لیے ہماری گفتگو میں جو کمی اور زیادتی ہو گئی ہو آپ ہماری اصلاح فرما کر شکریہ کا موقع عنایت فرمائیں۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔